Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. बच्चों, we will continue our chapter religion and languages. इसके प्रीवियस लेक्चर्स में हमने एक में इसका इंट्रोडक्शन बताया था और हमने अब इस्लाम जो उसकी हमने डिटेल के साथ एक्सप्लेन किया था हमारे प्रीवियस लेक्चर में। और नॉर्मली हम अपने इस लेक्चर में या इस चैप्टर में उन रिलीजन्स को डिस्कस करेंगे जो कि पाकिस्तान में हैं और उनके काफ़ी फॉलोवर्स पाकिस्तान में रहते हैं। पहले तो हमने इस्लाम को डिस्कस किया था जो कि मोर देन 97% पीपल का रिलीजन है, और आज हम दूसरा बड़ा रिलीजन यानी हिंदुइज्म को डिस्कस करेंगे। हिंदुइज्म वन ऑफ द ओल्डेस्ट रिलीजन ऑफ द वर्ल्ड, वन ऑफ द ओल्डेस्ट। ऐसे बहुत सारे और भी रिलीजन होंगे। इस्लाम दुनिया का सबसे पहला और आखिरी जो मज़हब है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के वक्त से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने भी अंबिया है उनका एक ही मज़हब था, वो इस्लाम था। उसके मानने वाले क्या कहलाते थे? मुसलमान कहलाते थे। इसीलिए हिंदुइज्म को वन ऑफ द ओल्डेस्ट रिलीजन कहते हैं। हिंदुइज्म जो सब कॉन्टिनेंट में आया वो हमें क्या इसकी जो अगर हम हिस्ट्री देखें तो आर्यांस जब सेंट्रल एशिया से आए और उन्होंने पहला जो अपना यहाँ पे अटैक किया, वो कहते हैं हिस्टोरियन कहते हैं कि मोहनजोदड़ो पर अटैक किया, उसको डिस्ट्रॉय किया और फिर एक ग्रेजुअली गैंग्स रिवर को क्रॉस करके जो गैंग्स वैली थी वहाँ सेटल्ड हो गए। वहाँ इन्होंने अपनी एक किताब जो रिलीजियस बुक है वो गीता, उसको वहाँ लिखी गई। वहीं इनकी जो लैंग्वेज है वो संस्कृत है और रिलीजन जो है वो हिंदुइज्म। यानी जो आर्यांस जो सेंट्रल एशिया से आए वो अपने साथ नॉर्मली 3 से 4 चीज़ें बिल्कुल न्यू इस पूरे रीजन में लेके आए। यानी फर्स्टली वो क्या लेके आए अपने साथ? यानी हॉर्स राइडिंग। वो हॉर्स राइडिंग करते थे, उनके पास वेपन्स थे, हॉर्स कैरियर्स थी जिससे 2 या 3 आदमी बैठ के जो है ट्रैवलिंग किया करते थे, काफ़ी तेज ट्रैवलिंग करते थे। और इसके अलावा वो अपने साथ एक न्यू लैंग्वेज संस्कृत लेके आए और न्यू रिलीजन हिंदुइज्म लेके आए और एक पूरा अपने साथ एक नया जो है वो ट्रेडिशन एंड कल्चर लेके आए। तो इस तरह आर्यान से पहले यहाँ पे हिंदुइज्म का कोई कंसेप्ट नहीं था। जैसे मोहनजोदड़ो या इसी पूरे जो साउथ इंडिया का रीजन है, यहाँ जो र्यून्स हैं या हिस्टोरियंस बताते हैं कि यहाँ पे कोई भी हिंदुइज्म का हमें कोई भी इसके जो है वो आसार नहीं मिलते और किसी भी आइडल वर्शिप का कोई भी साइन नहीं मिलता। यानी इस पूरे रीजन में रिलीजन भी था, रिलीजियस लोग भी थे, अपनी वर्शिप भी करते थे, बट कहीं भी आइडल वर्शिप का कोई साइन नहीं मिला। ये बहुत बड़ी बात है। तो आर्यांस जो अपने साथ आए वो आइडल वर्शिप लाए, संस्कृत लेके आए और अपनी जो है वो रिलीजन हिंदुइज्म लेके आए। हिंदुइज्म की 4 मेन रिलीजियस बुक हैं जिसमें वेदास, उपनिषद, पुराणास और भगवत गीता। वेदास की और सब जो है डिफरेंट 4 टाइप्स और हैं, बट ये 4 मेन इनकी रिलीजियस बुक हैं। तमाम हिंदू जो हैं वो मोस्टली ज़्यादातर यानी 99.9% जो हिंदूज हैं वो आइडल वर्शिप करते हैं और इनकी जो वर्शिप प्लेस है उसको टेंपल या मंदिर कहते हैं। और जाहिर बात है जब पाकिस्तान इस सब कॉन्टिनेंट का हिस्सा था, थाउजेंड्स ऑफ ईयर से था, और मैंने अपने इनिशियल क्या बताया कि मोहनजोदड़ो को डिस्ट्रॉय करने वाले यही आर्यांस या हिंदू रिलीजन लेके आने वाले लोग थे। लिहाजा इस पूरे एरिया जो इस वक्त पाकिस्तान में यहाँ बहुत हिंदू है, मतलब जो सेकंड मेजॉरिटी के साथ लोग रहते हैं वो हिंदूज रहते हैं पाकिस्तान में। और कुछ ऐसे मंदिर भी हैं, यानी कुछ ऐसे टेम्पल्स हैं पाकिस्तान में जो थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स पुराने हैं। यानी अगर हम अपनी जो रिसेंट पास्ट हिस्ट्री देखते हैं क्या, यानी जो पहला अगर यहाँ मुस्लिम काउंसलर कौन आया था? मोहम्मद बिन कासिम। और मोहम्मद बिन कासिम का जहाँ पे उसने अटैक किया, जिस जगह पे अटैक किया
وہاں پہ ہندوؤں کا ایک بڑا اسٹرانگ ہولڈ ہوا کرتا تھا، اور ہمارے کرسچن میں جو عبداللہ شاہ غازی کا شرائن ہے اس کے ساتھ ہی ایک بہت بڑا ماؤنٹین کے کیو میں جو ہے نا ایک شرائن ہے، یعنی کہ وہ مندر آلموسٹ مور دین 1200 ایئرس اولڈ ہے. تو ون آف دا اولڈسٹ ریلیجن انڈیا کا تو ہے ہی، پاکستان میں بھی جو ریلیجن ہے اس میں اولڈسٹ ریلیجن جو ہندوازم ہے. تو اس طرح سے ہم نے آج جو اپنا دوسرا ریلیجن ہے پاکستان میں فالوورس ہیں جس کے ہندوازم، اس کو کمپلیٹ کیا. اور اب ہم اپنا ایک اور نیا ریلیجن یعنی کرسچینٹی، اس کو ہم ڈسکس کریں گے. کرسچینٹی جو بیسیکلی جو ریلیٹڈ ہے وہ کس سے؟ جیسس کرائسٹ، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو فالوورس ہیں اس کو کرسچین کہتے ہیں، اور ان کے اس مذہب کو اور اس کے ماننے والوں کو کرسچینٹی کہتے ہیں. یعنی کرسچینٹی جو ہے وہ ریلیٹڈ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا جیسس کرائسٹ سے، اور جیسس کرائسٹ کی ٹیچنگز کو فالو کرنے والے جو لوگ ہیں اس کو کرسچین یا کرسچینٹی کہتے ہیں، ان کے فالوورز کو کرسچین کہتے ہیں. جیسس کرائسٹ یا عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے وقت میں جو دین یعنی جس کو بعد میں عیسائیت کہا گیا، کرسچینٹی کہا گیا، اس کی جو ہے وہ اس کی پریچنگ کی. بٹ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جو اس وقت جو ریلیجن تھا یعنی جوڈزم، پورے فلسطین اینڈ اس کے اراؤنڈ ایجپٹ اور نارتھ جارڈن میں، وہاں پر جو جوڈزم ریلیجن تھا اس کی بہت ساری اس میں جو ہے خرابیاں آ گئی تھیں، اور وہ ڈیویٹ کرنے لگے تھے، وہ شرک بھی کرنے لگے تھے. لہٰذا حضرت اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پریچنگ آف اسلام یا ریوائول آف جوڈزم اور ریوائول آف جو اللہ تعالیٰ کا مذہب اسلام ہے اس کے لیے بھیجا. اور انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس کو کنفرم کیا کہ انہوں نے کہا کہ میں تو یعنی توریت ہی کو کنفرم کرتا ہوں، یعنی اس سے پہلے جو کتاب تھی اس کو کنفرم کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے، اور جو ان کی ٹیچنگ تھی اس کو جو لکھا گیا اس کو بائبل کہا گیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہمارے مذہب میں بہت ہی رسپیکٹ کے ساتھ دیکھا جاتا ہے. ان کی انبیاء میں ایک بڑا مقام ہے، اور تمام مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی کائنڈنس، سافٹ ہارٹیڈ اور نرم دلی اور رحم دلی کے بہت ہی ماننے والے ہیں. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اسی لیے بہت ہی زیادہ رسپیکٹ کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. اور ان کی والدہ یا مدر کو مسلمان کیا کہتے ہیں؟ میری. اور مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مدر میری کو مسلمان کیا کہتے ہیں؟ حضرت مریم علیہ السلام. وہ بھی بہت ہی مسلمان ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ رسپیکٹ کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور بہت زیادہ رسپیکٹ کرتے ہیں. یعنی مسلمان جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ حضرت مریم علیہ السلام کو بے انتہا رسپیکٹ کے ساتھ دیکھتے ہیں. یعنی اگر سم ٹائم جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اگر کوئی مسلمان کسی نبی کی بہت زیادہ رسپیکٹ کرتے ہیں تو ان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی. ویسے مسلمانوں کا تمام انبیاء کو ایکسیپٹ کرنا لازمی، یعنی تمام انبیاء پر ایمان لانا لازمی ہوتا ہے. یہ ہمارا ایمان کا تقاضا ہے کہ جتنے بھی انبیاء ہیں ہم ان سے ایمان رکھتے ہیں، جتنے بھی وہ اپنے ساتھ بکس لے کے آئے ہیں ہم اس پہ ایمان رکھتے ہیں، اور بہت سارے ایمان کے تقاضے ہیں. یعنی تمام انبیاء پہ ایمان رکھنے کے بعد ہم جو سب سے زیادہ رسپیکٹ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت مریم علیہ السلام کو بہت زیادہ رسپیکٹ کے ساتھ دیکھتے ہیں. تو اس طرح سے جو کرسچن جس بک کو فالو کرتے ہیں یعنی ٹیچنگ آف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کیا کہتے ہیں؟ بائبل. اور جہاں جو ان کی پلیس آف ورشپ ہے، عبادت کی جگہ، اس کو کیا کہتے ہیں؟ چرچ کہتے ہیں.
تو اس طرح سے آج کے لیکچر میں ہم نے اپنے دو بڑے ریلیجن جو پاکستان میں جس کے بہت بڑے تعداد میں فالوورس ہیں یعنی ہندوازم اور کرسچینٹی، ان دو ریلیجنس کو کور کیا. انشاءاللہ ہم اپنے نیکسٹ لیکچر میں اور جو ریلیجنس جو پاکستان میں جو فالوورس ہیں ان کو جو ہے ہم کور کریں گے. تھینک یو.